بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ رحمان رحیم کے نام سے، قریش کے مانوس کرنے کے سبب یعنی قریش کے تکلیف کو دور کرنے کے سبب، ان کو جاڑے اور گرمی کے سفر سے مانوس کرنے کے سبب یعنی ان کو سردی اور گرمی کے سفر کی تکلیف کو دور کرنے کے سبب، چاہیے کہ اس گھر کے رب کی عبادت کریں جس نے ان کو بھوک میں کھانا کھلایا اور خوف سے امن بخشا۔